شہید کربلا چہلم کریں گے ہم تیرا، اے شہید کربلا چہلم چہلم کریں گے ہم تیرا، اے شہید کربلا چہلم کریں گے ہم تیرا، اے شہید کربلا چہلم کریں گے ہم تیرا، اے شہید کربلا چہلم کریں گے ہم تیرا، لاش شبیر تھی کربلا میں بے کفن، شام کے زندان میں قید تھی دکھیا بہن، کس طرح ہوتا بلا چہلوں میں شہ کربلا، اے شہید کربلا چہلم کریں گے ہم تیرا، اے شہید کربلا چہلم کریں گے ہم تیرا، ظلم کی زنجیروں میں قید تھے زین العبا، کس طرح کرتے بھلا باپ کا ماتم بتا، بتا تو دے ذرا، اے شہید کربلا چہلم کریں گے ہم تیرا، اے شہید کربلا چہلم کریں گے ہم تیرا، لاچار تھے آل پیم بر سبھی، ہائے گرفتار تھے دین کے رہے بر سبھی، حضرات تیرا، اے شہید کربلا چہلم کریں گے ہم تیرا، ماتموں کا سلسلہ عادل یوں ہی چلتا رہے، ذکر شہ کربلا
दिल यूं ही चलता रहे। परचमे अब्बास गाजी हम उठाएंगे सदा, शहीद करबला चलूं करेंगे हम जबाई छूट के जिंदा से कर बला ज़ैनब मुसीबतों में घिरी गम में मुबतला ज़ैनब तसव्वुरात में
دل شکستہ کو اب کون تھا جو سمجھائے لیے کلیجے میں گزری مصیبتوں کی چبھن اکیلی رہے گئی اٹھارہ بھائیوں کی بہن جگر کو تھا سمیٹ دل میں غموں کی وہ کائنات چلی لب فرات یہ زینب نے رو کے فر اٹھو سلام لو اپنی غریب خواہر کا میں قید شام سے آئی ہوں چھوٹ کر بھیا لب فرات یہ زینب نے رو کے فرمایا میں قید شام سے آئی ہوں چھوٹ کر بھیا مطلع ملاحظہ فرمائیں گے حضرت بطور خاص انشاءاللہ مصاب ہوں گے ایک ایک مصرع بطور خاص توجہ چاہوں گے سماعت فرمائیں گے بے فرات یہ زینب نے رو کے فرمایا میں قید شام سے آئی ہوں چھوٹ کر بھیا بے فرات یہ سماعت فرمائیں گے حضرت انشاءاللہ مصاب ہوں گے ایک ایک مصرع بطور خاص توجہ چاہوں گا تو سلام لو اپنی غریب خواہر کا میں قید شام سے آئی ہوں چھوٹ کر بھیا سلام لو اپنی غریب خواہر کا میں قید شام سے آئی ہوں چھوٹ کر بھیا توجہ فرمائیں گے ذات انشاءاللہ مصاب ہوں گے ایک مصرع بطور خاص شہزادی زینب کیا فرماتی ہے فرات پر جا کر مولا پاک سے سماعت فرمائیں میں قید شام سے آئی ہوں چھوٹ کر اٹھو کے آئی ہے زہرا کی لاڈلی عباس یہ داستان سنو اٹھ کے دکھ بھری عباس
फिरी अब्बास रे दाछिनी तो लगा सांस रुक गई रदाएं छिन गई कैदी हरम बनाए गए बरह ना सर सरे बाजार हम फिराए गए बताऊं बताए बहन गले थे बारह असीरों के और एक रसन रसूल ज़मन थकन सफ़र की थी पैरों में आबलों की चुभन से आ
چھوٹ کر بھیا سماعت فرمائے حضرت شہزادی زینب مولا عباس کے پاس جا کے کیا فرماتی ہے سماعت فرمائے انشاءاللہ مصاب ہوں میں قید شام سے آئی ہوں چھوٹ کر بھیا ستم ستم ناپ نے بھائی بھتیجوں کا کر سکی ماتم قدم قدم سلام لو اپنی غریب خواہر کا میں قید شام سے آئی ہوں چھوٹ کر بھیا لب فرات یہ زینب نے رو کے فرمایا میں قید شام سے آئی ہوں چھوٹ کر بھیا بتاؤں منظر زندان کیسے ہے بھائی گھنے اندھیرے سکینہ تھی اور
تنہائی چھوٹا جو باپ کا سینہ تو پھر نہ سو پائی عجیب عالم غربت میں اس کو موت آئی جل یہ شب داری آپ کی ہے, آپ کے تعاون سے ہوتی ہے, لہٰذا آپ سے گزارش ہے کہ وقت کی پابندی کا خیال رکھیں. دروں سے عابد کی پشت زخمی تھی, گلے میں طوق گراں بار, پاؤں میں بیڑی, اٹھائے کس طرح میت یتیم خواہر کی. نہ ہو زمانے میں مجبور اس قدر کوئی, خدا چھوٹ کر بھیا لبے خدا دے زینب نے جو گونجی زینب دلگیر کی صدا وحدت, فغاں یہ سن کے قیامت ہوئی بپا وحدت, نہ غم میں کو تھی غم میں جیسے گھری بنت فاطمہ وحدت, فرات سے کو پٹکتی تھی سن کے یہ دیکھیے آپ کا ٹائم کافی ہو چکا, لیکن یہ آپ سے دس بستہ گزارش ہے کہ اپنے ماتم کو موقوف کریں, آپ کوئی صدا وغیرہ نہ پڑھیں. آپ سے گزارش ہے غریب خاہر کا میں قید شام سے آئی ہوں چھوٹ کر. انجمن ذوالفقاریہ سے گزارش ہے کہ پیشنس بنائے رکھیں. انجمن سجادیہ مفتی محلہ سے گزارش ہے کہ اپنے ماتم کو موقوف کریں, اور اس کے فوراً بعد انجمن ذوالفقاریہ نواخانی ہوتی نظر کریں گی.
کچھ بیڈ ایلیمنٹ سینٹ جعفر اسکول کے پاس لگ رہا شیعہ ہی ہے آپس میں کر رہے ہیں فساد کر رہے ہیں، پولیس سے گزارش ہے کہ وہاں جا کے ان کو کنٹرول کر لے۔ سینٹ جعفر کے پاس کچھ لڑکے ایسے ہیں جو آپس میں ہی لڑ رہے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ پولیس وہاں فوراً جا کے ان کو کنٹرول کر لے۔ انجمن تجادیہ سے گزارش ہے کہ اپنے ماتم کو موقوف کریں، آپ سردا سے گزارش ہے کہ یہ چھپے داری آپ کی ہے، آپ جناب عہدہ صاحب سے گزارش ہے کہ وہ اپنی انجمن کے ماتم کو موقوف کرائیں، اب اس کے بعد انجمن ذوالفقاریہ مسجد طلال نواخانی وسیع نظمی کرے گی۔ بابو خان صاحب آ گئے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ اپنی انجمن کے ماتم کو موقوف کرائیں۔ گزارش ہے کہ اپنے ماتم کو محفوظ کریں۔ داری آپ کی ہے، آپ کے تعاون ہو کے لہٰذا آپ سے دست بستہ گزارش ہے کہ آپ کافی ٹائم لگ چکے ہیں، اس لیے ماتم کو موقع دیں۔ اب آپ نے اتنے لندی ماتم کو نہ کریں، اپنے ماتم کو موقوف کریں بس۔ آپ سے دس بستہ گزارش ہے کہ اپنے ماتم کو موقوف کریں، اس کے بعد انجمن ذوالفقاریہ مسجد طلع آ چکی، وہ نواخانی وسیع نظمی۔
اس کے بعد انجمن ذوالفقاریہ نواب خانی ہوتی نہ بنی کرے گی۔